वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी कायदा की प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। आज हम पारा 20 सूरतुल क़सस पढ़ेंगे और इसका हम पारे का छठा रुकू तिलावत करेंगे। 5 रुकू हमारे मुकम्मल हो चुके हैं, छठा रुकू हम आज तिलावत करेंगे। इसमें हम सख्ता और मुश्किल अल्फाज और मुश्किल कायदे जो हैं वो आपको रिपीट करवाएंगे। आइए तिलावत शुरू करते हैं। वलम्मा तवज्जह तिलक़ा मदयन, मीम दाल ज़बर मद, दाल हुरूफ कलकला से है तो यहाँ पर ये साकिन है। जिस हरफ पर भी जज़म हो वो हरफ साकिन होता है और पीछे मिलाकर पढ़ा जाता है। लेकिन जब भी हुरूफ कलकला मुशद्दिद होंगे तो इनमें कलकला जमाओं के साथ अदा किया जाएगा, लेकिन ये साकिन है। तो जब भी हुरूफ कलकला साकिन हो तो इनमें कलकला होता है और ये कलकला सुगरा कहलाता है। मदयन क़ाल असा रब्बी, रब्बी बा भी हुरूफ कलकला से है। काफ तौबा जीम दाल कुतुब जद्दीन इनका मजमुआ है। जब भी हुरूफ कलकला मुशद्दिद हो तो इनमें कलकला जमाओं के साथ होता है। और रब्बी हमजा नून या ज़बर यहदियनी, यहदियनी सवा सबील, ज़ेर को हमने वक़फ़ की वजह से साकिन कर देना है। तो यहाँ पर हुरूफ मद्दा के बाद आर्जी सुकून आएगा, यानी ज़ेर नहीं पड़ी जाएगी, जज़म पड़ी जाएगी तो ये मद्दे आरिज़ बन जाएगी। तो इसे कम से कम 2 अलिफ खींच कर पढ़ना है। वलम्मा वरद माअ मदयन, माअ अलिफ मद्दा के बाद हमजा इसी कलमे में है तो यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल होगी। इस मद का नाम मद्दे मुत्तसिल है। इसी तरह इस मद का नाम भी मद्दे मुत्तसिल है। मदयन वजद अलैहि उम्मतम मिनन्नास, हमने ज़ीर को वक़फ़ की वजह से साकिन किया। यहाँ पर अलामत वक़फ़ में से कुछ नहीं है, लेकिन हमने सांस टूटने की वजह यहाँ पर वक़फ़ किया तो ये हालत वक़फ़ ही में पढ़ा। लेकिन हम इसे इयादा करते हुए अब सीन ज़ेर सी की आवाज़ देंगे। तो यहाँ पर 2 कायदे समझ लीजिए। एक तो मीम मुशद्दिद और नून मुशद्दिद में हमेशा गुन्ना करके पढ़ते हैं हम। उम्मतम मिनन्नासि यस्कून ववजद मिन दूनिहिम इम्रअतैनि, फिर पढ़ लीजिए मिन दूनिहिम इम्रअतैनि, मीम मीम पेश मुम की आवाज़ देंगे। ये अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। जो भी अलिफ खाली होते हैं उनसे पहले ज़बर ना हो तो वो अलिफ नहीं पढ़े जाते। तज़ूदान, खड़ी हरकत यानी खड़ी ज़बर के बाद सुकून आर्जी है तो मद्दे आरिज करते हुए लंबा करेंगे। ये वक़फ़े जायज़ की अलामत होती है। जीम वक़फ़े जायज़ की अलामत है। यहाँ पर आगे हम पढ़ते हैं क़ाल मा ख़त्बुकुमा, अलिफ मद्दा है, वक़फ़ में हम नहीं बदलेंगे। क़ालता ला नस्की हत्ता युस्दिर रिआ, तो यहाँ पर हमने वक़फ़ किया लेकिन वक़फ़ करना नहीं, यहाँ पर हमें सक्ता करना है। सक्ता क्या होता है? सक्ता को समझिए कि जिस हरफ पर सक्ता करना है वहाँ पर हमें सांस जारी रखना है, आवाज़ को साइलेंट करना है। अब इसकी आवाज़ कैसे बनेगी? युस्दिर रिआ व अबूना, फिर पढ़ लीजिए हत्ता युस्दिर रिआ व अबूना शैख़ुन कबीर, शैख़ुन 2 पेश की तनवीन के बाद काफ रुफ़ इख्फ़ा में से है तो हमने इख्फ़ा करते हुए गुन्ना ज़माने की आवाज़ देनी है। शैख़ुन कबीर,
دو پیش کی تنوین کو وقف میں ہم جزم سے بدل دیتے ہیں. فَسَقَىٰ لَهُمَا ثُمَّ تَوَلَّىٰ إِلَى الظِّلِّ. یہاں پر اس لفظ کو وضاحت کے ساتھ سمجھ لیجئے. حمزہ زیری لام زوا زبر لز، یہ درمیان میں یہ یا جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ الف ہے اور یہ لام ہے. ان تینوں حروف کو ہم نہیں پڑھیں گے، یہ سائلنٹ رہیں گے اور لام کو زوا سے ملائیں گے. إِلَى الظِّلِّ فَقَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٌ. فَجَاءَتْهُ إِحْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَى لام کو سین سے ملائیں گے، یہ یا خالی ہے اور الف بھی خالی ہے. لام سین زبر لس. عَلَى اسْتِحْيَاءٍ قَالَتْ، تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے قاف آ گیا تو یہاں پر ہم اخفا کرتے ہوئے غنہ زمانی کی آواز دیں گے. عَلَى اسْتِحْيَاءٍ قَالَتْ إِنَّ أَبِي يَدْعُوكَ لِيَجْزِيَكَ أَجْرًا وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصَ قَالَ لَا تَخَفْ. یہاں پر غور کیجئے، یہاں پر وقفہ لکھا ہوا ہے تو یہ قاف فا بھی وقف کی علامت ہے اور یہ وقفہ کا مطلب ہوتا ہے کہ یہاں پر ہم نے رکنا ہے. تو یہاں پر فا پر جزم ہے، رکنے کا طریقہ سمجھ لیجئے. فا پر جزم ہے، جزم جو ہوتی ہے وقف کی حالت میں نہیں بدلتی، نہ وہ سائلنٹ ہوتی ہے نہ ہی وہ بدلتی ہے. خا فا زبر خف، خا فا زبر خف. لا تخف، یعنی ہم نے اب تھوڑی دیر یہاں پر رکنا ہے. اب رکے اور اس کے بعد پھر آگے پڑھیں گے. نجوت من القوم الظالمین، من القوم الظالمین. صبر کو ہم نے وقف میں جزم سے بدل دیا. قالت احداهما یا ابتی. بعض لوگ اس الف کو حمزہ پڑھتے ہیں اور بعض اس الف کو الف ہی پڑھتے ہیں. تو تا حمزہ زبر تا، یہ حمزہ ساکنہ ہوگا. اگر الف ہی کی یہاں پر تصور کر لیا جائے، الف ہی کو تصور کریں تو یہ تا الف زبر تا پڑھا جائے گا، لمبا ہوگا، لیکن یہاں پر لمبا نہیں کریں گے. تا حمزہ زبر تا. یا ابت استأجرہ ان خیر من استأجرت. یہ تا کی زبر کو ہم نے لام سے ملا دینا ہے. تا لام زبر تل بن جائے گا. من استأجرت القوی الامین قال انی. نون یا زیر نی یا مدہ ہے اور اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں الف پر پیش ہے. تو یہ اب الف نہیں رہا بھائی، یہ وہی بات پھر میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ الف نہیں، اب اس کی حمزہ کی آواز آئے گی. اس کی ویلیو بھی حمزہ والی ہوگی. انی اريد ان انكحك احدى ابنتي. یہ یاد رہے، یہ خالی ہے یا تو اس کو نہیں پڑھیں گے، یہ الف خالی ہے تو اس کو بھی نہیں پڑھیں گے. احدى ابنتي هاتين، ہا کھڑی زبر ہا، اس کو لمبا کریں گے. هاتين على ان تأجرني، وہی لفظ ہے تا حمزہ زبر تا. جھٹکا دے کر پڑھیں گے. حمزہ ساکنہ کو ہمیشہ جھٹکا دے کر پڑھتے ہیں. یہ کسی بھی حرف کے آگے آئے یا پیچھے آئے تو اسے جھٹکا ہی دینا ہے. تأجرنی ثمانیہ حجج،
اب یہاں پر جیم دو زیر جن ہے، حجاجن ہے لفظ، حجاجن، لیکن یہاں پر وقف جائز کی علامت ہے، تو ہم اس دو زیر کو جزم سے بدلتے ہوئے ہم نے وقف کرنا ہے، تو یہ بن جائے گا جیم جیم زبر جج، حجج، حجج۔ تو یہ ہم نے قلقلہ صغریٰ کرنا ہے یہاں پر۔ فَإِنْ أَتْمَمْتَ عَشْرًا فَمِنْ عِنْدِكَ، یہاں پر وقف جائز ہے تو ہم اس زبر کو جزم سے بدلتے ہیں، عندک، عندک، وَمَا أُرِيدُ أَنْ أَشُقَّ عَلَيْكَ، زبر کو ہم نے جزم سے بدل دیا، سَتَجِدُنِي إِن شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ، قَالَ ذَلِكَ بَيْنِي، اب یہاں پر دیکھیے با یا زبر بی، یا لین ہے اور یہاں پر نون یا زیر نہیں یا مدہ ہے، یا لین کو نہیں کھینچنا، یا مدہ کو کھینچنا ہوتا ہے، بینی و بینک، و بینک ایما الاجلین، ایما الاجلین قضیت فلا عدوان علی، لام یا زبر لئی ہوتا ہے، لیکن ہم نے یہاں پر یہ جزم والی آواز نہیں دینی بلکہ ہم نے یہاں پر شد والی آواز دینی ہے، لفظ بن جائے گا لام یا زبر لیج، یعنی یا کو ہم نے تھوڑا سختی سے پڑھنا ہے، تو یہ زبر جو ہے یہ ختم ہو جائے گی، زبر کو ہم جزم سے نہیں بدلیں گے بلکہ یہ سائلنٹ کر دیں گے ہم اسے، علیج، واللہ علی ما نقول وکیل۔ ہم نے آپ کو لفظ بلفظ قرآن پاک سمجھانے کی کوشش کی ہے، اللہ تبارک و تعالی ہماری اس کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمیں قرآن پاک صحیح معنوں میں پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔